اولاد رزینہ
بیمار ما سے اسے شفا عطا فرما، پریشان حالوں میں پریشانی دور فرما، والے والے اپنا روح محبوب کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جن دوست و احباب اس محفل کے انعقاد میں بات کی ہے، سب کی رسائی جزیلہ کو بارگاہ میں قبول عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔